learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह बनी इसराइल आयत 33। वला तक़्तुलुन नफ्सा, और ना तुम कत्ल करो किसी जान को, अल्लती हर्रमल्लाहु, जिसे अल्लाह ताला ने हराम ठहराया, इल्ला बिल हक़्क़ि, मगर हक़ के साथ। ये हुक्म हर नफ्स के लिए है जिसके कत्ल को अल्लाह ताला ने हराम ठहराया हो, चाहे वो मुसलमान हो या काफिर, आज़ाद हो या गुलाम, मर्द हो या औरत, छोटा हो या बड़ा। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह अन-निसा 93 में, वमन यक़्तुल मुअमिनन मुतअम्मिदन फजज़ाउहु जहन्नम खालिदन फ़ीहा वग़ज़िबल्लाहु अलैहि वलअनहु वअअद्द लहु अज़ाबन अज़ीमा। और जो शख्स किसी मोमिन को जानबूझकर कत्ल करे, उसकी सज़ा जहन्नम है जिसमें वो हमेशा रहने वाला है, और उस पर अल्लाह ताला गज़बनाक होगा, और उसने लानत की है उस पर, और उसके लिए बहुत बड़ा अज़ाब तैयार किया है। इल्ला बिल हक़्क़ि, मगर हक़ के साथ। मसलन मकतूल के किसास में कातिल को कत्ल करना, शादीशुदा जानी को कत्ल करना, मुसलमानों की जमात से अलहदा होने वाले मुर्तद को कत्ल करना, और बागी को बगावत की हालत में कत्ल करना जबकि उसको कत्ल किए बगैर बगावत पर काबू ना पाया जा सकता हो। वमन कुतिला मजलूमन, और जो कोई मजलूमाना कत्ल किया गया, फ़क़द जअलना ली वलीही, तो बनाया हमने उसके वली के लिए सुल्तानन इख्तियार, फ़ला युस्रिफ फ़िल क़त्ली, चुनाचे वो कत्ल में हद से ना बढ़े, इन्नहु काना मंसूरा, बेशक वो है मदद किया हुआ। यानी जिसको नाहक कत्ल किया गया हो उसके वली को पूरा गलबा दिया है। यहाँ वली से मुराद वो शख्स है जो मकतूल के वरसा में से उसके सबसे ज़्यादा करीब हो। अल्लाह ताला ने फरमाया, कुतिबा अलैकुमुल क़िसासु फ़िल क़त्ला, तुम पर मकतूलों का बदला लेना फ़र्ज़ कर दिया गया है। सूरह अल-बकरा 178। फ़ला युस्रिफ फ़िल क़त्ली, चुनाचे वो कत्ल में हद से ना बढ़े, यानी कत्ल में ज़्यादती ना करें, यानी वली कातिल के कत्ल में इसराफ से काम ना ले। यहाँ इसराफ से मुराद ये है कि मकतूल का वली कातिल को कत्ल करने में हद से तजावुज़ करे। इस इसराफ की 3 सूरतें हैं। वली कातिल को एज़ा दे देकर मारे, नाक काटे या कान काटे वगैरह, या वली कातिल को किसी ऐसी चीज़ के ज़रिए से कत्ल करे जिसके ज़रिए से मकतूल को कत्ल ना किया गया हो, या कातिल को छोड़कर किसी और को कत्ल कर दिया जाए। इस आयत में दलील है कि सिर्फ वली को कसास लेने का हक है, और वली की इजाज़त के बगैर कसास नहीं लिया जा सकता। अगर वली कातिल को माफ़ कर दे तो कसास साकित हो जाता है, और इसमें इस बात की भी दलील है कि अल्लाह ताला कातिल और उसके मददगारों के मुकाबले में मकतूल के वली की मदद करता है। इन्नहु काना मंसूरा, के बेशक मकतूल की मदद की जाएगी। वला तकरबू मालल यतीमी, और यतीम के माल के करीब ना जाओ, इल्ला बिल्लती हिया अहसनु, मगर उस तरीके से जो बहुत ही अच्छा हो, हत्ता यबलुगा अशुद्धहु, यहाँ तक कि वो अपनी जवानी को पहुँच जाए। अल्लाह ताला ने यतीम के सरपरस्तों को हुक्म दिया है कि वो यतीम और उसके माल की हिफाजत करें। यतीम अपने माल के बारे में कुछ नहीं जानता, ना वो तिजारती मामलात की पहचान रखता है, ना कोई और इंतज़ाम कर सकता है। इसलिए अल्लाह ताला ने यतीम के सरपरस्तों को हुक्म दिया है कि माल को तजारत में लगाओ और उसे बर्बाद होने से बचाओ। यतीम के माल को बुरे इरादे से फजूल खर्च ना करो, और उस माल में इजाफे की ख्वाहिश रखो। जब यतीम बालिग हो जाए तो वो खुद अपने मामलात का सरपरस्त बन जाएगा। सने रुश्द से मुराद वो उम्र है जिसमें इंसान अपने नफ़ा और नुकसान को समझने के काबिल हो जाता है। व औफ़ू बिल अहदी, और अहद को पूरा करो। इन्नल अहदा काना मसऊला, यकीनन अहद के बारे में सवाल किया जाएगा। अहद आम लफ्ज़ है जो इंसान और रब के दरमियान या उसके और मखलूक के दरमियान होता है, यानी लोगों से जो अहदों पे माँ किया है उसे पूरा करो। अल्लाह ताला अहद तोड़ने वाले से उसकी बद अहदी के बारे में सवाल करेंगे। अहद को पूरा करने का बहुत बड़ा सवाब है, और बद अहदी का बहुत बड़ा गुनाह भी है। व औफुल कैला, और पूरा करो पैमाना, इज़ा किल तुम, जब नापो तुम, वज़ीनो बिल किस्तासिल मुस्तकीम, और सीधी तराजू से तोला करो। ज़ालिका खैरुन, यही बेहतर है, व अहसनु तअवीला, और इंजाम के एतबार से ज़्यादा अच्छा है। यानी पैमाने पूरे भर कर दो, कम ना दो। कतादा रहमतुल्लाह ने फरमाया कि अदल करो। दुनिया में भी इसमें बेहतरी है कि तुम्हारा कारोबार चमक उठेगा, और आखिरत में भी उसकी वजह से तुमको जहन्नुम से निजात मिलेगी। इसका सवाब बहुत है और इंजाम भी खुशकुन है। हज़रत इब्ने अब्बास रहमतुल्लाह फरमाते हैं, बेवपारियों तुम्हें 2 चीज़ें मिल गई हैं जिसकी वजह से पहली कौमें तबाह हुई, यानी नाप और तोल। इस आयत में अल्लाह ताला ने अदल और नाप तोल को बग़ैर किसी कमी के इंसाफ के साथ पूरा करने का हुक्म दिया है। फरमाया सूरह अल-मुतफ़्फ़िफ़ीन आयत 1 से 3 में, नाप तोल में कमी करने वालों के लिए बड़ी हलाकत है। वो लोग जब लोगों से नाप कर लेते हैं तो पूरा पूरा लेते हैं, और जब उन्हें नाप कर या तोल कर देते हैं तो उन्हें कम देते हैं। ज़ालिका खैरुम व अहसनु तावीला, यानी ये अदल इंजाम के एतबार से बेहतर है। बंदा तावान और नुकसान से महफूज रहता है, और अदलो इंसाफ और नाप तोल पूरा करने से बरकत नाजिल होती है।
ولا تکفو اور نہ تم پیچھے پڑو ما لیس لک بہ علم جس کا تمہیں کوئی علم نہیں۔ مراد ہے تجسس کرنا، بدگمانی کرنا، کسی کی ٹو میں لگے رہنا۔ اس سے مراد یہ ہے کہ ایسی باتوں میں نہ پڑو جس کا تمہیں یقینی علم نہ ہو، جب تک اس کے بارے میں پختہ یقین نہ ہو، چاہے وہ کوئی بات ہو، روایت ہو، کسی واقعے کا بیان ہو، کوئی شرعی یا قانونی مسئلہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے بغیر علم کے محض گمان سے بات کرنے سے روکا ہے، یعنی جو بات تم نہیں جانتے اور اسے زبان پر نہ لاؤ، نہ اس کا قصد کرو، نہ جھوٹی گواہی دو، بے دیکھے بے سنے اور بے چاہتے ہوئے نہ کہہ دیا کرو کہ میں نے دیکھا، سنا اور جانا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ان تمام باتوں کے بارے میں باز پرس کرے گا۔ ان السمع یقیناً کان، والبصر اور آنکھ، والفؤاد اور دل، کل اولئک کان عنہ مسئولا ان میں سے ہر ایک کے متعلق سوال ہوگا۔ انسان کے تمام حواس، عقل اور اس کے اعضاء اللہ تعالیٰ کی امانت ہے، اور اس امانت کے بارے میں اس نے سوال کرنا ہے جس نے یہ قوتیں عطا کی ہیں۔ فرمایا سورہ نور 24 میں، یوم تشہد علیہم السنتہم وایدیہم وارجلہم بما کانوا یعملون، اس دن جب ان کی زبانیں اور ان کے ہاتھ اور ان کے پاؤں ان کے اپنے ہی خلاف گواہی دیں گے جو کام بھی وہ کیا کرتے تھے۔ آنکھ اور کان کا ذکر اس لیے کیا گیا کہ ہمیں بیشتر معلومات انہی ذرائع سے حاصل ہوتی ہیں، اور دل کا کام ان میں غور و فکر کر کے کسی نتیجے پر پہنچنا ہے۔ تو گویا ایسے بدظنی رکھنے والوں، بے بنیاد افواہیں پھیلانے والوں اور تحقیق کیے بغیر کسی بات کو قبول کر لینے والوں کے اعضاء سے بھی باز پرس ہوگی۔ ولا تمشی اور نہ تم چلو فی الارض زمین میں مرحن اتراتے ہوئے۔ ابن جریج نے کہا کہ فخر نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ غرور کی چال سے منع فرما رہا ہے، کیونکہ یہ چال مغروروں کی ہے۔ جو شخص تواضع کرے محض اللہ کی رضا کے لیے تو اللہ تعالیٰ اسے اٹھائے گا، وہ اپنے خیال میں حقیر ہوگا لیکن لوگوں کی نظروں میں بڑا ہوگا۔ جو تکبر کرے گا اللہ تعالیٰ اسے گرا دیتا ہے، وہ اپنے خیال میں بڑا ہوگا مگر لوگوں کے نزدیک حقیر ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک آدمی چلتے ہوئے جا رہا تھا، اسے اپنے سر کے بالوں اور دونوں چادروں سے اطراہٹ پیدا ہوئی، تو اس آدمی کو فوراً زمین میں دھنسا دیا گیا اور قیامت قائم ہونے تک زمین میں دھنستا چلا جائے گا۔ صحیح بخاری 5465۔ انک لن تخرق الارض، یقیناً تم زمین کو کبھی نہیں پھاڑ سکو گے، یعنی تم اپنے تکبر اور فخر سے زمین کو نہیں پھاڑ سکتے۔ ولن تبلغ اور ہرگز نہیں تم پہنچ سکتے، الجبال طولا پہاڑوں کو لمبائی میں، یعنی اپنے تکبر اور فخر سے پہاڑوں کی بلندی کو نہیں پہنچ سکتے۔ اللہ تعالیٰ کو اکڑنا پسند نہیں، اس کے مقابلے میں تواضع پسند ہے۔ فرمایا وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا واذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما، اور رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر نرمی اور عاجزی سے چلتے ہیں، اور جب جاہل ان سے بات کریں تو کہہ دیتے ہیں سلام ہو۔ سورہ الفرقان 63۔ کلو ذالکا یہ سب کام، کانا سیئہ ان کی برائی، عند ربک مکروہا آپ کے رب کے نزدیک ناپسندیدہ ہے، یعنی یہ سارے کام جن سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے ان سب کے بارے میں سوال ہوگا۔ ان میں سے ہر برائی کا ارتکاب کرنے والوں کے ساتھ یہ برائی برا سلوک کرے گی اور ان کو نقصان پہنچائے گی، اور اللہ تعالیٰ اس برائی کو ناپسند کرتا ہے اور اس کا انکار کرتا ہے۔ ذالکا مما یہ اس میں سے ہے جو اوحا الیک ربکا وحی کی آپ کے رب نے آپ کی طرف، من الحکمتی حکمت میں سے، یعنی یہ تمام حکمت کی باتیں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے پاس وحی کے ذریعے بھیجی ہیں وہ زندگی کے پختہ حقائق ہیں، اور ان کی ہی بنیاد پر انسانی زندگی درست ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو باتیں بیان کی ہیں اگر معاشرہ ان سے خالی ہو تو دنیا میں ہلاکت کے سوا کوئی چیز نہیں رہ جاتی۔ وَلَا تَجْعَلُوا مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ اور اللہ کے ساتھ کوئی دوسرا معبود نہ بناؤ۔ اللہ تعالیٰ نے جیسے غیر اللہ کی عبادت سے روکنے سے ابتدا کی تھی ویسے ہی اختتام پر بھی غیر اللہ کی عبادت سے روکا ہے۔ فَتُلْقَىٰ فِي جَهَنَّمَ ورنہ تجھے جہنم میں ڈال دیا جائے گا، یعنی تم ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہو گے، کیونکہ مشرک پر اللہ تعالیٰ نے جنت کو حرام کر دیا ہے اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ ملوما مدحورا ملامت زدہ دھتکارا ہوا، یعنی تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اس کے فرشتوں اور تمام انسانوں کی طرف سے لعنت ہوگی اور تم ہر طرح کی بھلائی سے محروم رہو گے۔ اللہ تعالیٰ نے نصیحتوں کا آغاز بھی توحید سے کیا اور اختتام بھی توحید سے، یہی تمام بھلائیوں کی بنیاد ہے۔ افاسفاکم کیا پھر چن لیا تمہیں، ربکم تمہارے رب نے، بالبنینا بیٹوں کے ساتھ، واتخذ من الملائکۃ اناسا اور اس نے فرشتوں میں سے بیٹیاں بنا لی، انکم لتقولون قولا عظیما بلا شبہ تم یقیناً بہت بڑی بات کہتے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے مشرکوں کی تردید کی ہے جن کا خیال تھا کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں۔ سوالیہ انداز اس وقت اختیار کیا جاتا ہے جب یہ بتانا ہو کہ آپ کی بات بہت بری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس لیے بھی سوال کیا ہے کہ تم بیٹیوں کو زندہ دفن کرتے ہو اور اس کے باوجود
فرشتوں کو بیٹیاں قرار دیتے ہو؟ اور یہ سوال اس لیے بھی کیا گیا کہ جو لڑکے اور لڑکیاں دیتا ہے کیسے ممکن ہے کہ وہ دوسروں کو تو لڑکے دے اور اپنے لیے لڑکیاں رکھے؟ تمہاری یہ بات اللہ تعالیٰ کی شان میں بہت بڑی گستاخی ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کی اولاد بناتے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ مریم آیت 88 سے 95 تک، اور انہوں نے کہا کہ رحمان نے کسی کو بیٹا بنایا ہے، بلا شبہ تم یقیناً بڑی بھاری بات کو آئے ہو، قریب ہے کہ اس سے آسمان پھٹ جائیں اور زمین شک ہو جائے اور پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر گر پڑیں کہ انہوں نے رحمان کے لیے کسی اولاد کا دعویٰ کیا ہے، حالانکہ رحمان کے لائق نہیں کہ وہ کسی کو اولاد بنائے۔ آسمان اور زمین میں جو کوئی بھی ہے رحمان کے پاس غلام بن کر ہی آنے والا ہے، بلا شبہ یقیناً اس نے ان کا احاطہ کر رکھا ہے اور اس نے ان سب کو خوب اچھی طرح شمار کر کے گن رکھا ہے، اور ان میں سے ہر ایک قیامت کے دن اس کے پاس اکیلا آنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی اولاد بنانے والوں نے اس کے بارے میں ایسی اولاد کا فیصلہ کیا ہے کہ اگر وہ تمہارے ہاں پیدا ہو جائے تو تم انہیں زمین میں دفن کر دیتے ہو۔ حق یہ ہے کہ اس نے تمہیں پیدا کیا، تمہیں اولاد دی، وہ بہت بلند ہے اس سے جو لوگ اس کی شان میں گستاخی کرتے ہیں۔ پاک ہے وہ جو نہ کسی کی اولاد ہے نہ اس کی کوئی اولاد ہے، جو کسی کا محتاج نہیں، وہ بے نیاز ہے اور اس جیسا کوئی نہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔